آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس خطے اور ملکی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. آئی ایس پی آر کے مطابق مشرق وسطی کی صورتحال بالخصوص امریکہ ایران تنازع پر بات چیت، بھارت کا غیر ذمہ دارانہ بیان خطے کے امن و استحکام پر اثر انداز ہو سکتا ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان نے بھرپور کردار ادا کیا ہے، قومی سلامتی اور مادر وطن کے دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، ملک کا دفاع ہر قیمت پر یقینی بنائیں گے. شہریار آفریدی کی ایوان میں رانا ثناء اللہ پر تنقید، کہا رانا صاحب قرآن ہاتھ میں اٹھاتے ہیں، اس پر عمل بھی کیا کریں، حکومت اور وزراء آپ کو اس کیس سے بھاگنے نہیں دیں گے. 18 جنوری کو سماعت ہے، یہ کہہ دیں کہ مقدمہ شروع کر دیں تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. رانا ثناء اللہ کی ایوان میں آمد، مسلم لیگ نون کے بینچ سے شیر آیا کے نعرے. میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ٹرائل کا سامنا کرے، اس مقدمے میں کوئی انکوائری نہیں ہوئی، زندگی میں کبھی ہیروئن فروش سے تعلق رکھا ہو تو ان پر اللہ کا قہر نازل ہو. رانا ثناء اللہ کی ایوان میں جوابی تقریر، کہا جس گروہ سے تعلق کا الزام لگایا ان میں سے کتنے لوگوں کو پکڑا گیا؟ شہریار آفریدی صاحب، ان سے میرا تعلق تو ثابت کرتے، ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ شہریار آفریدی کو بھی حقیقت معلوم ہے. رانا ثناء اللہ کی تقریر پر ایوان میں ماڈل ٹاؤن کے نعرے.